والشيء الأساسي هو المقرر الدراسي، المقرر الدراسي، الكتب الدراسية التي تدرس للطلاب، هي تشكل الأذهان وتلعب دورا هاما في تثقيف أذهان الطلاب. فإذا كان المعلمون يوفقون بين المذاهب المسلمين، فالطلاب هم معلم المستقبل، وهم معلم الإنسانية في المستقبل، هم أيضا يسعون جاهدين في نبذ الخلافات بين المسلمين. وهذا المقرر أو النصاب كما يقال في الهند يلعب دورا هاما، وهو يقرأ ويدرس في جامعتكم هذه. وهذه جهودكم تجدر بأن تثنى عليها، بأن تشاد بها. والسلام عليكم ورحمة الله. اس وقت ہم جرجان شہر میں ایک اہم بڑی یونیورسٹی ہے جامعۃ المصطفیٰ العالمیہ کے نام سے، جہاں مختلف ممالک کے اہل سنت طلباء اسٹوڈنٹ زیر تعلیم ہیں، اور وہاں پر علاقے کے علماء اور بڑے حکومتی نمائندوں اور وقت کے تمام حضرات کی ایک کانفرنس ہے، جس کے مختصر ویڈیو آپ اس میں دیکھیں گے. جامعۃ المصطفیٰ ہے، دس سے اوپر کرائیں گے، دس لاکھ سے اوپر کرائیں گے. ماشاء اللہ، یہاں بھی اہل سنت کے طلبا پڑھتے ہیں. یہاں کے مشہور جو عالم دین ہیں ان کی نگرانی میں چل رہا ہے جامعۃ المصطفیٰ. یہاں ساری تو ہیں نہیں، کم ہیں، سارے اہل سنت. یہ یہاں کے اساتذہ ہیں جامعۃ المصطفیٰ. یہ جامعۃ المصطفیٰ کا کانفرنس ہال ہے ماشاء اللہ. موسم بہت سہانا ہو گیا ہے جامعۃ المصطفیٰ میں، بارش ہو رہی ہے جرجان میں، اور یہ تفریح مقامات ایسے بھی ہے ماشاء اللہ، کیا سہانا منظر ہے. الاخوان من افغانستان، وهذا سماحة الشيخ المدير العالى لهذه الجامعة ان شاء الله. التقينا بهم وسللنا كثيرا. نسیمہ جانبِ بطحا گزر کن، ذی عالم محمد را خبر ذرا ذرا کہیو.
الله.